شاعر اسلام حضرت بیکل شاہی صاحب کی صدارت میں جلسہ ہو رہا ہے. جونوں شاعر آئے بلے حسان الہند کے حوالے سے یہ شعر، حسان الہند کے حوالے سے یہ شعر، حسان الہند کے حوالے سے یہ شعر. میں نے کہیں ڈانٹ نہ دیں یا کچھ نہ کر دیں، میں نے پڑھائے پورا پورا. میں نے کہا انڈیا میں حسان الہند ایک ہی ہے اور وہ ہے احمد رضا اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی. بہت اچھے بھائی، سبحان اللہ سبحان اللہ. تو بھیا میرے آپ لوگوں سے گزارش ہے، نہ ڈٹا کے بولیے نہ بڑھا کے بولیے. میں حسان الہند کسی قیمت کی نہیں ہو سکتا ہوں. حسان الہند اعلی حضرت، میں چھوٹا موٹا ناطقہ ہوں بھائی، نعت پڑھ لیتا ہوں، یہ بہت بڑی بات ہے اور کلام رضا میرے نس نس میں. اس لیے یہ بھول جائیے کہ حسان الہند چار کو شعر کوئی کہنے لگ گیا تو استاد الشعرا ہو گیا، اور تھوڑے ترنم میں پڑھنے لگ گیا تو حسان الہند ہو گیا. اس کے آگے اور کچھ ہے کہ نہیں ہے؟ اس لیے بلبل باغ رضا انصاف کرتا ہے وہ اپنا بارڈر پار والا لوگ. اویس رضا قادری میرے خیال میں دنیا کا کوئی کونا نہیں باقی ہے جہاں وہ نہیں گئے ہوں. میں تو چار یا پانچ ملک گیا ہوں، میں چار پانچ ملک گیا ہوں، میں پانچ نہیں چھ ملک گیا ہوں. چھ ملکوں کا ہی سفر میں نے کیا ہے، لیکن ان کے لیے جب کوئی نقیب نقابت کرتے ہیں کہتے ہیں عالمی شہرت یافتہ ثناخواں جناب اویس رضا قادری تشریف لا رہے ہیں، یہی کہتے ہیں اور یہی کہنا بھی چاہیے. ہم نعت خواں ہیں، ہم شاعر نہیں ہیں، نعت خوانی کرتے ہیں اور سرکار اعلی حضرت کی ذات تو بہت اعلیٰ ہے. کہیں طہٰ کہیں یاسین لکھا. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہیں طہٰ کہیں یاسین لکھا، تیرا وصف خدا نے خدا کی قسم. سبحان اللہ سبحان اللہ. تیرے نور سے یہ عالم ہے بنا، خالق کے وجود و بقا کی قسم. اے حبیب خدا شہ جود و سخا، تیرے شہر کی ٹھنڈی ہوا کی قسم. ہے کلام الہی میں شمع سدوہا، یا رسول اللہ. ہے کلام قسم، شب تار میرا یہ تھا، قسم شب تار میرا یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا. حبیب کی زلف دوتا کی قسم، ہم مجرم و عاصی کے حق میں تجھے روز جزا کا وکیل
کیا تیری عظمت کے منکر جو ہوئے ان سب کو خدا نے ذلیل کیا کوئی کہے نہ سکے کوئی کہے نہ سکے تجھے خود سا بشر تجھے رب نے عدیم و مذیل کیا تیرے خود فیضانِ عالی حضرت کلامِ عالی حضرت تضمینِ کلامِ عالی حضرت تیرے نور سے جگمگ تیرے نور سے جگمگ شمس و قمر تیرے نور سے روشن ریز و سما یہی کہتے رہے ابو بکر و عمر تیرے جیسا کوئی پیدا نہ ہوا ہے ختم رسل سرمایہ کل خورشید حرم مہتاب حیرا کلام مجید نے کھائی شاہا کہ کلام مجید نے کھائی شاہا کہ کلام مجید نے کھائی شاہا تیرے شہر کلام بابا قسم شب بہار میرا زیتا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم اس میں اور تضمین کے اشعار ہیں ایک شعر اور پڑھ لیتا ہوں ملاحظہ کر لیجئے بلکہ مقطع کا تضمین پڑھ لیتا ہوں چونکہ بارش بھی ہونے لگی ہے یہ نہ تیرے سالت کا عنوان
دیتا ہے سکون قلب جان شاعر تو بہت ہیں اردو کلا اردو میں رضا کا مثل پڑھنے سے پہلے مقتب پڑھنے سے پہلے ایک بات کی وضاحت کر دیتا ہوں چونکہ یہاں چار چار نقیب ہیں ہم لوگوں کی کوئی حیثیت نہیں میں بڑھنی بازار جان رہے نا تو ہانے پان بورڈر اس میں شاعر اسلام حضرت بیکل شاہی صاحب کی صدارت میں جلسہ ہو رہا تھا جونوں شاعر آئے بلے حسان الہند کے حوالے سے یہ شعر حسان الہند کے حوالے سے یہ شعر حسان الہند کے حوالے سے یہ شعر میں نے کہیں ڈانٹ نہ دیں یا کچھ نہ کر دیں میں نے پڑھائے وہ پورا پورا میں نے کہا انڈیا میں حسان الہند ایک ہی ہے اور وہ ہے احمد رضا اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی بہت اچھے بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ تو بھیا میرے آپ لوگوں سے گزارش ہے نہ گھٹا کے بولیے نہ بڑھا کے بولیے میں حسان الہند کسی قیمت کی نہیں ہو سکتا حسان الہند اعلی حضرت میں چھوٹا موٹا نعتخواں ہوں بھائی نعت پڑھ لیتا ہوں یہ بہت بڑی بات ہے اور کلام رضا میرے نس نس میں اس لیے یہ بھول جائیے کہ حسان الہند چار کو شعر کوئی کہنے لگیا تو استاد الشعرا ہو گیا اور تھوڑے ترنم میں پڑھنے لگیا تو حسان الہند ہو گیا اس کے آگے اور کچھ ہے کہ نہیں ہے اس لیے بلبل باغ رضا انصاف کرتا ہے وہ اپنا بارڈر پار والا لوگ اویس رضا قادری میرے خیال میں دنیا کا کوئی کونا نہیں باقی ہے جہاں وہ نہیں گئے ہوں میں تو چار یا پانچ ملک گیا ہوں میں چار پانچ ملک گیا ہوں میں پانچ نہیں چھ ملک گیا ہوں چھ ملکوں کا ہی سفر میں نے کیا ہے لیکن ان کے لیے جب کبھی کوئی نقیب نقابت کرتے ہیں کہتے ہیں عالمی شہرت یافتہ ثنا خان جناب اویس رضا قادری تشریف لا رہے ہیں یہی کہتے ہیں اور یہی کہنا بھی چاہیے ہم نعت خوان ہیں ہم شاعر نہیں ہیں نعت خوانی کرتے ہیں اور سرکار اعلی حضرت کی ذات تو بہت اعلیٰ ہے اب میں مقطع کا تضمین پڑھ دیتا ہوں سن لیجیے آمین آمین یہ نہ تیرے سالت کا عنوان دیتا ہے سکون قلب و جان شاعر تو بہت ہیں اردو کلا اردو میں رضا کر گوہر ان پہ جان قربان جن ہند کا کہتے ہیں حسان یہی کہتی ہے بلبل باغ جنا نہیں ہندی میں واصف شاہ خدا نہیں ہندی میں واصف شاہ خدا
مجھ شوخی ہے تب ہو اے رضا خدا کی قسم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کلام اعلی حضرت زیارت حرمین شریفین مسلک اعلی حضرت حبیب کی زلف دوتا کی قسم قسم زندہ باد زندہ باد میرا زدہ کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم کلام رضا پڑھ رہا ہوں یہ جناب جمراتی صاحب جو عمرہ کے لیے جا رہے ہیں اللہ مبارک کرے میں مبارک بادی پیش کرتا ہوں کہ آپ دنیا میں جو سب سے اچھی جگہ ہے وہاں آپ جا رہے ہیں بے شک سبحان اللہ بلکہ جنت سے بھی بڑھیا جو جگہ ہے وہاں آپ جا رہے ہیں اللہ مبارک کرے میں ان کے بیٹوں کو مبارک بادی پیش کرتا ہوں یہی قلبوں میں ہے ارمان بسا مجھے روضہ اقدس اپنا دکھا ہائے ہائے ارے زندہ باد زندہ باد یہی قلب میں ہے ارمان بسا مجھے روضہ اقدس اپنا دکھا میری قسمت خوابیدہ کو جگا یہی کہتا ہے تجھ سے یہ تیرا گدا میرے غم کی کرے گا کون دوا میرا کون ہے آخر تیرے سوا تو ہی پرندوں پہ کرتا ہے لطف تجھی پہ بھروسہ تجھی سے دعا ہے تجھی پہ بھروسہ تجھی سے دعا مجھے جلوہ پاک رسول دکھا مجھے جلوہ پاک رسول دکھا اپنے ہی عزت کی قسم قسم شب تار میں روز تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم